बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने नाज़रीन को जो है खुश आमदीद कहता हूँ और एक बार फिर हम इय्याका नस्तईन इस सिलसिले में जमा हैं। अल्लाह ताला हमें माह रमज़ान की और ज़िंदगी के आने वाले हर दिन की बरकत अता फ़रमाए। रमज़ान करीम की जहाँ बहुत सारी ख़ूबियाँ हैं, उसमें एक ख़ूबी आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक कि रमज़ान सब्र, मदद, कुशादगी रिज़्क़ का महीना है। चुनांचे हमें आज जो दिन देखने पड़ रहे हैं, ऐसे दिन अल्लाह ताला कभी भी न लाए। और ये तय है कि ये दिन कब आते हैं। ख़ुद कुरान में अल्लाह फरमाता है, वमा असाबकुम मिन मुसीबा फ़बिमा कसबत ऐदीकुम। ऐ सुनने वालों, तुम जिस मुसीबत में फंसे हो ना, ये तुम्हारे हाथों की वजह से। हमें मानना पड़ेगा हमने रिज़्क़ की बड़ी नाकदरी की। आज रिज़्क़ हमसे दूर हुआ जा रहा है। हम अपने घरों में भी और दावतों में भी बड़ा रिज़्क़ ज़ाया करते हैं। याद रखिएगा, जब मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में जलवा अफरोज़ हुए तो रोटी का एक टुकड़ा पड़ा था, उसे उठाया, उसका अदब किया, फरमाया आयशा इसकी कदर करो, जिस कौम से चली जाती है उस पर लौट कर नहीं आती। आज हमारे हाल अल्लाह ही जानता है कितना तंग दस्ती से दोचार हैं। तो ये रिज़्क़ का महीना है, अल्लाह से रिज़्क़ भी मांगें। सब्र का महीना है, सब्र करें। कुशादगी का महीना है। मेरे आका फरमाते हैं कि सब्र का सवाब जन्नत है और एक दूसरे की मदद करें। देखिएगा, दुनिया में एक जुमला बोला जाता है अकरबा परवरी। अकरबा परवरी का लफ्ज़ जब कान में आता है तो इंसान के ज़हन में मनफी तस्वुरात आते हैं। लेकिन आप कुर्बान जाएं इस दीन इस्लाम पर और इस मुस्तफ़ा जाने रहमत तो हमारी करोड़ों जानें चली जाएं। ये वो ज़ात है जिन्होंने उम्मत को ऐसा सलीका सिखाया कि इस शोबे में अकरबा परवरी करो। कौन सा शोबा? जब तुम ज़कात देने जाओ, सदका तो खैरात देने जाओ, फ़ितरा देने जाओ, तो सबसे पहले देखो क्या तुम्हारा भाई है, तुम्हारी बहन, तुम्हारा चचा है, तुम्हारा मामू, या तुम्हारी फूफी, या तुम्हारी खाला, या तुम्हारे भतीजे भांजे कहीं शरई फ़कीर तो नहीं है। तो सबसे पहले इनको ज़कात दो, सबसे पहले इनको फ़ितरा दो। और अगर वो शरई फ़कीर नहीं है, ऐसे हैं कि वो दरमियान है, तो फिर उनको अपने सदक़ात दो। सदक़ात से मुराद उनको अतियात दो। हाँ, ज़कात देते हो उनको हरगिज़ ये मत बोलना कि ज़कात है। उनको कहना रमज़ान का ख़र्चा है, बच्चों की ईद के पैसे हैं, आपकी ज़कात अदा हो जाएगी, आपको ज़कात का लफ्ज़ नहीं बोलना। लेकिन अगर ये निज़ाम आ जाए कि हर शख्स, मैं बशीर अगर देखूं कि मेरे ख़ानदान वालों का क्या हाल है और मैं अपने सदक़ात व खैरात व ज़कात व फ़ितरे अगर इनको दूं और इनको ये नहीं बताऊं कि ये मतलब ये नहीं कि ज़कात है, ये फ़ितरा है, और इनको दे दूं, तो फिर वो किसी इदारे में नहीं जाएंगे, उनके पर्दा पड़ जाएगा, यानी उनका पर्दा रह जाएगा। तो हमेशा हर शख्स को चाहिए कि अपने सदक़ात व खैरात पहले अपने ख़ानदान में देखें। शरई फ़कीर हैं तो शरई फ़कीरों को जो है मतलब नहीं कि ज़कात भी दें और फ़ितरा भी दें, और शरई फ़कीर नहीं है तो अतियात दें, अतियात दें, लेकिन ख़ानदान को दें। फिर इसके बाद वो इदारों की तरफ जाएँ, इधर उधर जाएँ। हमारा हाल ये होता है कि हम इदारों पर तो खर्च कर रहे होते हैं, अपने मुलाजिमीन पर खर्च नहीं कर रहे होते, रिश्तेदारों पर खर्च नहीं कर रहे होते। तो बहरहाल ये महीना जो है मदद का महीना है, कुशादगी का महीना है। अल्लाह ताला आपको मुझे इस महीने की तमाम बरकत अता फ़रमाए। कुछ सवालात हैं। पहला सवाल ये था कि शाकिर साहब ने पूछा कि क्या दूध का काम करना मेरे लिए बेहतर है। सक्खर से कॉल थी। तो जनाब, दूध के काम की इजाज़त है, लेकिन आप तो जानते हैं कि दूध के काम में ख़तरात भी बहुत हैं, यानी मिलावट के ख़तरात भी होते हैं। तो बहरहाल ये याद रखिएगा, अल्लाह ताला थोड़े को बड़ा करने वाला है और बड़े को छोटा करने वाला भी अल्लाह की ज़ात है। रिवायत में आता है एक शख्स मिलावट करता था, उसने मिलावट करता था तो उसके पास एक मरतबा सफ़र की हाजत पेश आई, पुरानी बात है। तो उसके पास सोने की अशरफी की थैली थी, तो उसका आधा मिलावट वाला काम होता था, आधा असल आधा मिलावट। इत्तेफाक से वो जब सफ़र कर रहा था, ये किताब मैंने खुद पढ़ा है वाक़या किताब में, कि वो जब सफ़र कर रहा था उस सफ़र में उस कश्ती में जो था ना एक बंदर भी था, और इसको पता नहीं था ये थैली ऐसे रखी हुई थी सोने की अशरफी की। वो बंदर ने क्या किया, वो थैली उठा ली और वो चढ़ गया ऊपर, और बंदर को कैसे पकड़े। तो एक अशरफी वो कश्ती फेंकता था, एक अशरफी पानी फेंकता था, इस तरह उसकी आधी अशरफियाँ जो है पानी चली गई। तो जो पैसा नाहक हासिल होता है वो पैसा फिर रुकता नहीं है। तो बहरहाल ये कि मेरे भाई, इस्तिखारे की इजाज़त तो है कि आप दूध का काम करें, मगर बस ये है कि ये याद रखिएगा कि जो मुसलमान किसी मुसलमान की खुशी का बाइस बनता है,
اللہ تعالیٰ اسے قیامت کی گھبراہٹ سے بچا لیتا ہے۔ تو بس آپ اس پر عمل کریں، دکان کھولیں، دکان کے اندر آیت الکرسی لکھ کر لگا دیں، یا آیت الکرسی کا کوئی کتبہ لگا دیں۔ انشاءاللہ جہاں آیت الکرسی لکھی ہوئی ہوگی، کتبہ لگا ہوگا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی برکت ہوگی۔ دکان کھولیں تو ثواب کی نیت سے بسم اللہ پڑھ کے دکان کھولیں، ہو سکے تو سورہ یاسین پڑھ لیا کریں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو شخص صبح سورہ یاسین پڑھتا ہے، شام تک اس کے سارے کام اللہ اپنے ذمہ لے لیتا ہے، اور شام کو پڑھتا ہے تو صبح تک سارے کام اللہ تعالیٰ اس کے اپنے ذمہ لے لیتا ہے۔ تو یہ سورہ یاسین پڑھنا ہے، اللہ کا نام لگانا، یہ سب کام ثواب کے لیے کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ اس سے روزی بڑھ جائے، ثواب کے لیے کرنا ہے، ضمن روزی بڑھ جائے گی، برکت بھی ہو جائے گی، چوری بھی نہیں ہوگی، کوئی پیسے بھی چورائے گا نہیں، کوئی دکان کے تالے نہیں توڑے گا، اور انشاءاللہ برکت ہی برکت ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے۔ اس کے بعد ایک قول پنڈی سے اسد ہیں، کہتے ہیں کہ جہاں کام کرتا ہوں ان کا رویہ ٹھیک نہیں۔ تو بھائی اللہ تعالیٰ کرم کرے گا، نوکری کرنی ہے، صبر کریں، صبر کا ثواب جنت ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا کہ صبر وہ سواری ہے جو اپنے سوار کو گرنے نہیں دیتی۔ ہم صبر کرنے والے بن گئے تو انشاءاللہ سب مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور دوسرا، اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی نوید فرمائی ہے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو ذرا غور کریں کہ جب ہم صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارا ساتھ ہو جائے گا، اور جس کا اللہ ساتھ ہو اسے کا کیا کوئی بگاڑ سکتا ہے۔ تو ٹھیک ہے، رویے تھوڑی جگہ آگے پیچھے ہوتے ہیں، آپ اپنا رویہ صحیح کر لیں، بس آپ کسی سے الجھے نہیں۔ جو میں نے پچھلے پروگرام میں بات کی تھی، من سمتا نجا، جو چپ رہا اس نے نجات پائی۔ اگر آپ کے ساتھ کام کرنے والا، آپ کا باس، چاہے آپ کا چپراسی کیوں نہ ہو، وہ آپ سے ٹیڑھی بات کرتا ہو، کوئی بات نہیں، صبر کر لو یار، وہ بھی انسان ہے نا، کوئی بات نہیں۔ یعنی آپ صبر کر لیں اور سامنے جواب نہ دیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اور کچھ اچھا ہو جائے، ہونا بھی چاہیے، تو آپ کم از کم فجر کی نماز کے بعد 555 مرتبہ پڑھیں، 555 مرتبہ، یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو یا رحیمو، یہ اللہ کا ورد کریں نام کا، انشاءاللہ تعالیٰ ہر شخص آپ کے اوپر رحم کرے گا۔ اور خود میرے آقا دعا فرماتے تھے، اے اللہ تو رحم کرنے والا ہے، اور میں تجھ سے تیرے رحم کی بھیک مانگتا ہوں، تو مجھ پر ایسا رحم کر کہ مجھے کسی اور کے رحم کی حاجت پیش نہ آئے۔ تو بس اللہ سے دعا کریں، اللہ رحم کرے، تو پھر انشاءاللہ سارا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ پھر ہے جہانگیر صاحب کا سوال، سموسے اور پکوڑے کی دکان کھولنا بہتر ہے؟ یہ سب کھولنے کی اجازت آ رہی ہے استخارے میں، تو لیکن یاد رکھنا، اگر آپ ایسا تیل استعمال کریں گے جو بے نام کمپنیوں کا ہوگا تو بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ اگر آپ کسی کے پیٹ پہ زہر ڈالیں گے تو وہ زہر آپ کو بھی نقصان پہنچائے گا۔ کاش ہم یہ سوچ لیں کہ جس طرح ہم نے بدن میں کپڑا پہنا ہے، تو یہ کپڑا ایسے تھوڑی پہنا ہے، اس کپڑے کے لیے تو نہ جانے کتنے کسانوں نے جو ہے ہل چلایا ہوگا، پھر اس کے بعد وہ کپاس پیدا ہوئی ہوگی، کپاس کو چنا ہوگا، پھر اس کے بعد وہ فیکٹریوں میں گئی ہوگی، فیکٹریوں کے بعد پھر اس کا دھاگا بنا ہوگا، دھاگے کے بعد کپڑا بنا ہوگا، کپڑے کے بعد پھر درزی دکان پر آیا ہوگا، درزی دکان پر درزی کے بعد، یعنی کتنے پھیروں کے بعد آج آپ نے کپڑا پہنا ہے۔ تو ان سارے محسنین کو کیوں بھول جاتے ہیں؟ ان اپنے محسنین کو یاد کریں۔ اگر کسی نے نہیں کیا ہوتا تو آج آپ کے بدن پر کپڑا نہیں ہوتا۔ تو جب آپ کسی کا بھلا چاہیں گے تو بھلا ہوگا نا۔ یاد رکھیے گا، من رحیمہ روحیمہ، تم رحم کرتے جاؤ، تمہارے ساتھ ہر کوئی رحم کرے گا۔ من ظلمہ ظلمہ، اور تم ظلم کرتے رہو گے، ہر شخص تم سے ظلم کرے گا۔ عام طور پر ایسا ہوتا ہے بعض اوقات کہ ہم کبھی خدا نہ خواستہ موٹر سائیکل جا رہے ہیں، گر گئے، اٹھانے والا کوئی نہیں ہوتا، لوگ ڈر رہے ہوتے ہیں کہ یار ہم اٹھائیں گے کوئی پولیس کیس نہ بن جائے۔ بھئی کیوں ایسا ہوتا ہے؟ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہم نے کبھی کسی کو اٹھایا نہیں ہوتا نا۔ ہم اگر کسی کو اٹھائیں گے تو ہمارے ساتھ کوئی ہمیں اٹھائے گا۔ تو بس یہ کہ آپ پکوڑے سموسے کا کام کریں۔ جو بیسن ہوتا ہے نا، بیسن عام طور پہ کیا ہوتا ہے، بیسن اس پہ کیا ہوتا ہے کہ جو دال جو ہے جس میں ڈنک لگ جاتا ہے، جس پہ سوراخ ہو جاتے ہیں دالوں میں، چنے میں، اب وہ کیا کرتے ہیں، وہ بکتا تو نہیں ہے دکاندار، تو جب آپ دال لینے جاؤ گے اور اس پہ ڈنک لگا ہوگا تو آپ کیسے کہ یہ تو نہیں چاہیے، اس پہ تو ڈنک لگا ہوا ہے، سوراخ ہے، تو کیا کرتے ہیں پھر وہ کیا ہوتا ہے، بیسن ان دالوں کا بنتا ہے، اور پھر یہ دالیں جو ہے نا جو اس دالوں کا بیسن بنتا ہے، پھر اس سے پکوڑے بنتے ہیں۔ تو خدا را ایسا نہ کریں، جو بھی کوشش کریں کہ ایسی چیز خریدیں، اچھے برانڈڈ چیزیں لیں، جو پھر اس کے بعد پکوڑے یا سموسے کا جو کام کرنا ہے وہ آپ کر سکتے، اجازت ہے، لیکن کسی کا بھلا کریں گے تو بھلا ہوگا انشاءاللہ۔
اقرا بیٹی کا سوال تھا کہ شوہر کا رویہ ٹھیک ہو جائے، ضرور ہوگا انشاءاللہ۔ ہر نماز کے بعد پڑھا کریں 100 مرتبہ درود پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو شخص مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کے دل میں اس کی محبت ڈال دے گا۔ ثواب کی نیت سے اگر ہم دن میں 500 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وبارک وسلم پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، درود تاج پڑھ لیں، جس نے بھی کثرت سے درود پاک پڑھنا اس لیے نہیں ہے کہ شوہر صحیح ہو جائے، پڑھنا اس لیے کہ اللہ اس کا رسول راضی ہو جائے، اور پھر دیکھیے گا انشاءاللہ نہ صرف شوہر، ساس نندیں بھی راضی ہوں گی، ادھر بھی ادھر بھی ہر جگہ سب صحیح ہو جائے گا۔ بہرحال میں نے استخارہ کر لیا ہے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے۔ خود قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کے اندر سلیمان علیہ السلام کے زمانے کے لوگوں کا تذکرہ کیا ہے کہ وہ میاں بیوی کو بذریعہ جادو، باقاعدہ الفاظ جادو کے آئے ہیں، بذریعہ جادو میاں بیوی کو جدا کرتے تھے۔ تو یہ سلسلہ آج بھی چلتا ہے، میاں بیوی کو جدا کرنے کے لیے جادو کیا جاتا ہے، اور یہ آج بھی اس طرح کے حادثات ہوتے ہیں۔ لیکن بیٹا آپ کے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اللہ آپ کو خوش رکھے، اللہ آباد رکھے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا سلسلہ جاری رکھے اور یہ سب جو معاملات ہیں وہ دور ہو جائیں، آمین یا رب العالمین۔ پھر انشاءاللہ پھر کل دوبارہ ملاقات کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔